अस्सलामुअलैकुम रब्बी शहरी सदी वसल्ली अमरी वली लुक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। थंबनेल देखकर तो आपको तो पता ही होगा कि आज हम कौन से वीडियो पर एक्शन देने वाले हैं। आजकल के दुनिया में या स्पेशली हमारे हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है कि क्या इंटरकास्ट मैरिज, आप तो जानते ही हैं। उसके ऊपर हम रिएक्शन करने वाले हैं। तो चलिए, हमारे चैनल में नए हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और कमेंट में सलाम का जवाब ज़रूर दीजिएगा। हिंदुस्तान की सरजमीन पर मुग़लों ने टोटल 331 साल हुकूमत की। इस दौरान इस सल्तनत ने कुल 18 बादशाह देखे, जिनमें से अच्छे बुरे दोनों शामिल थे। मुग़ल दौर के अंदर हिंदुस्तान ने इकोनॉमिकल तौर पर बहुत ज़्यादा तरक्की की और इसे दुनिया के अंदर सोने की चिड़िया कहा जाने लगा। औरंगज़ेब आलमगीर को छोड़कर हर एक बादशाह ने सेकुलरिज्म को बढ़ाकर अपनी सल्तनत को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाने, इसे कायम रखने और हिंदुओं की हिमायत हासिल करने की कोशिश की, लेकिन अकबर इसे इस हद तक ले गया कि इसने तकरीबन दीन इस्लाम का जनाजा ही निकाल दिया, क्योंकि इसने एक ऐसे नए गुनाह की बुनियाद रखी जो कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान, बांग्लादेश के अंदर आज तक जारी है। और मौजूदा हिंदुस्तान के मुसलमानों ने इसे आज गुनाह समझना ही छोड़ दिया है, और वो है बुत परस्त औरतों से शादियाँ करना। अकबर ने जोधा नाम की एक लड़की से शादी की जो कि मज़हब के लिहाज से हिंदू राजपूत थी, और इसके लिए अपने महल के अंदर एक मंदिर भी तामीर करवाया। इसी के लिए तमाम रस्म व रिवाज को भी आहिस्ता आहिस्ता हिंदू रस्मों से बदल दिया गया, जो कि आज तक यहाँ के मुसलमानों के अंदर नस्ल दर नस्ल ट्रांसफ़र होती रहीं। बिल्कुल इसी तरह की दूसरी शादी अकबर ने हका बाई से की, जिसे मरियम उज़ ज़मां भी कहते हैं, जो कि अकीदे के लिहाज से हिंदू थी और अजमेर के राजा भरमाल की बेटी थी, जो मौजूदा हिंदुस्तान का जयपुर है। और कई दूसरी राजपूत हिंदू औरतों से भी अकबर ने शादियां की जो कि हिंदू बुत परस्त थीं। आमतौर पर इन शादियों को वक्त की ज़रूरत या फिर रियासती समझबूझ कहकर जस्टिफाई किया जाता कि हिंदू राजाओं के साथ पॉलिटिकल इत्तेहाद बढ़ाने का इससे बेहतरीन तरीका कोई नहीं हो सकता, जिससे मुग़ल सल्तनत मज़ीद बढ़ाई जा सकेगी और दूसरा हिंदू मेजॉरिटी की तरफ से सल्तनत के ख़िलाफ़ कभी बगावत भी ना हो सके। बाद में अकबर की औलाद जहांगीर और फिर शाहजहां ने भी हराम काम जारी रखा, और ये शादियाँ नहीं बल्कि इस्लाम के मानों के अंदर ये ज़िना था, क्योंकि इस्लाम की रूह से क्लियरली एक मुसलमान और बुत परस्त मुशरिका की शादी हो ही नहीं सकती, लेकिन यहूद व नसारा की औरत से शादी जायज़ है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह पाक का इसके मुतल्लिक वाज़ेह तरीन फतवा मौजूद है, क्योंकि सूरह अल-बकरा की आयत 221 के अंदर अल्लाह फरमाता है कि ए मोमिनो, मुशरिक औरतों से जब तक कि वो ईमान ना लाएं निकाह ना करना, क्योंकि मुशरिक औरत चाहे तुमको कितनी ही अच्छी लगे, इससे मुसलमान लोंडी बेहतर है। और इसी तरह से मुशरिक मर्द जब तक ईमान ना लाएं मोमिन औरतों को इनके साथ शादी ना करवाना, क्योंकि मुशरिक मर्द चाहे तुमको कितना ही अच्छा लगे, मुसलमान गुलाम बेहतर है। ये मुशरिक लोगों को दोज़ख की तरफ बुलाते हैं और खुदा अपनी मेहरबानी से जन्नत और बख्शिश की तरफ बुलाता है, और अपने हुक्म लोगों से खोल खोल कर बयान करता है ताकि नसीहत हासिल करें। इन आयात के अंदर अल्लाह ने वाज़े तौर पर फरमा दिया कि अगर कोई शख्स खुद को मुसलमान कहता है तो इस पर फ़र्ज़ है कि ना मुसलमान औरत हिंदू मर्द से शादी करे और ना मुसलमान मर्द मुशरिक या बुत परस्त औरत से शादी करे, चाहे वो तुमको कितनी ही अच्छी क्यों ना लगे। लेकिन ये तुम्हारी आखिरत का सवाल है, क्योंकि वो मुशरिका या मुशरिक तुम्हें जहन्नुम की तरफ बुलाएगा, तुम्हें अपने जैसा बनाने की कोशिश करेगा। और ये भी कि अल्लाह ने ये अपना हुक्म वाज़े तौर पर कुरान करीम के अंदर नाजिल कर दिया है ताकि तुम नसीहत हासिल करो। ये आखिरी अल्फाज ऐसा तसव्वुर देते हैं कि बेशक अल्लाह की ज़ात ये बात जानती थी कि एक दिन इस हुक्म को भुला दिया जाएगा, लेकिन जो शख्स कुरान पाक पढ़ता और समझता होगा वो 1400 साल के बाद भी ये हुक्म पढ़कर खुद को इस अजीम गुनाह से बचा लेगा। I, Ira Khan, take the Nupur Shikre as my lawful husband. I, Nupur Shikre, take the Ira Khan as my lawful wife. And the reply is given in Surah Baqarah chapter number 2, verse number 221, where Allah says, do not marry a mushrika until she believes. Do not marry an idol worshipper until she believes. अब इस वाज़े हुक्म के बाद हिंदुस्तान के सो कॉल्ड मुस्लिम बॉलीवुड एक्टर्स पर नज़र दौड़ाएं तो आपको पता चलेगा कि इन सुपरस्टार में से 90% मुस्लिम एक्टर्स की शादियां हिंदू मुशरिका औरतों से और मुस्लिम औरतों ने मुशरिक मर्दों से कर रखी हैं। ऐसा महसूस होता है कि ये अल्लाह के इस हुक्म की ज़िद के अंदर ऐसा कर रहे हैं। कुरान के इस हुक्म के मुताबिक हम इन शादियों को शादियां कह ही नहीं सकते, बल्कि ये ज़िना है और इनसे जो औलाद पैदा होगी वो हलाल भी नहीं है। शाहरुख खान, आमिर खान, सैफ अली खान, इरफान खान, इमरान खान, इन सब लोगों ने हिंदू मुशरिका औरतों से इनके मुताबिक शादियां कर रखी हैं जो कि ज़ाहिर है कि हलाल नहीं हैं। और इसके बाद कुरान के अल्फाज के मुताबिक बिल्कुल इनकी नस्लों के साथ भी वही कुछ हो रहा है जो कि कुरान ने पेशन गोई की थी कि ये तुम्हें दोज़ख की तरफ बुलाएंगे, यानी अपने जैसा बना देंगे। आज इनकी नस्लें भी आगे मुशरिक लड़के लड़कियों से शादियां कर रही हैं, और ये सो कॉल्ड मुस्लिम सुपरस्टार आहिस्ता आहिस्ता बुतों की इबादत भी कर रहे हैं। इन्हें सजदे करते नजर आते हैं, जिस पर मेरी एक अलग वीडियो डिटेल से मौजूद है।
سیف علی خان کی بہن سوہا نے ایک ہندو لڑکے سے شادی کر رکھی ہے اور اس کی بیٹی بھی ہندو مندروں کے اندر پوجا کرتے ہوئے دیکھی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ہی دن پہلے عامر خان کی بیٹی نے ایک ہندو لڑکے سے شادی کی جسے میڈیا پر بہت کوریج ملی جب ہندو لڑکا بنیان اور نکر پہن کر اپنی بارات کے اندر پہنچا۔ حال ہی میں مشہور بالی ووڈ ایکٹریس سوناکشی سنہا نے، جو کہ عقیدے کے لحاظ سے ایک ہندو ہے، اس نے ایک مسلم لڑکے ظہیر اقبال سے شادی کی جسے میڈیا پر بہت زیادہ کور کیا گیا۔ انہی لوگوں کو دیکھ کر عام لوگوں کو یہ کام کرنے کی موٹیویشن ملتی ہے، یہ لوگ ان کے لیے ٹرینڈ سیٹر ہوتے ہیں۔ ملتی ہے۔ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ اس ٹاپک پر کوئی بھی بات کرنا ضروری نہیں سمجھتا، اور نہ ہی علماء ہند اس پر کوئی فتویٰ دیتے ہیں، اور نہ مسلمان کمیونٹی اس پر سٹرائک کرتی ہے کہ خود کو مسلمان کہہ کر یہ کیسے سراسر اللہ کے حکم کی توہین کر رہے ہیں اور اتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں جو نسل در نسل ٹرانسفر ہو رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیا بھی اس گناہ کو پروموٹ کر رہا ہے، اور ان کے دیکھا دیکھی مسلم نوجوان نسل اسے نارملٹی سمجھنے لگی ہے، حالانکہ یہ ان کی نسلوں کا سوال ہے۔ اور اس گناہ کی سپورٹ باقاعدہ اسٹیٹ میڈیا کے ذریعے ہندوستان کے اندر کرنا کوئی اتفاق نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے ایک پراپر ایجنڈا موجود ہے، اور وہ ہے کہ مسلمانوں کی آبادی کو ہندوستان کے اندر پھیلنے سے کسی بھی طرح سے روکنا۔ بھگوا لو ٹریو کے نام پر مسلمان لڑکیوں کو اسی طرح سے پھنسا کر ان سے شادیاں کی جا رہی ہیں تاکہ ہندوستان کے اندر مسلمانوں کی تعداد کو گھٹا کر ہندوستان میں ہندوؤں کی پاپولیشن کو بڑھایا جا سکے، کیونکہ مسلمان بہت زیادہ بچے پیدا کرتے ہیں جس کی وجہ سے آنے والے کچھ سالوں کے اندر یہ مائنورٹی سے میجورٹی کے اندر جا سکتے ہیں۔ یہ سب کچھ مسلمانوں سے بدلہ لینے کے لیے باقاعدہ پروپیگنڈا کے طور پر کیا جا رہا ہے، ورنہ ان شادیوں کی کوئی شرعی حیثیت نہیں۔ دوسری طرف یہ بالی ووڈ ایکٹرز یہ سب کرنے کے لیے اسی لاجک کی وجہ سے مجبور ہو چکے ہیں جو کہ اکبر بادشاہ کی تھی، یعنی سیکولرزم، تاکہ ان کا یہ امپائر یا بادشاہت ہمیشہ کے لیے قائم رہ سکے۔ ان ایکٹرز کو اپنی فلمز کو ہٹ کروانے کے لیے آڈینس کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہندوستان کے اندر میجورٹی کیونکہ ہندوؤں کی ہے تو مجبوراً ان کو یہ دکھانا پڑتا ہے کہ ہم کتنے زیادہ سیکولر یا اوپن مائنڈڈ ہیں، ہم تو تمہارے جیسے ہی ہیں۔ لیکن در حقیقت یہ اللہ کے حکم کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے، اور اس کو چیلنج کرنا ہے کہ یا تو یہ لوگ خود کو مسلمان کہنا چھوڑ دیں یا پھر یہ منافقت۔ بھارتی حکومت اسے قانونی طور پر اس طرح سے تحفظ دیتی ہے کہ انڈیا کی پارلیمنٹ سے پاس ہونے والے شادی ایکٹ 1954 کے مطابق دو مختلف مذاہب کے لوگ اپنے اپنے مذہب کو تبدیل کیے بغیر ایک دوسرے سے شادی کر سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ ایک مسلمان کے لیے اللہ کا حکم سب سے پہلے، لیکن وطن کا حکم دوسرے نمبر پر آتا ہے۔ سورہ ممتحانہ آیت 10 کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے کہ مومنوں، جب تمہارے پاس مسلم عورتیں وطن چھوڑ کر آئیں تو ان کی آزمائش کر لو، اور خدا تو ان کے ایمان کو خوب جانتا ہے، سو اگر تم کو پتہ چلے کہ مسلمان ہیں تو ان کو کفار کے پاس واپس مت بھیجو کہ نہ تو وہ ان کو حلال ہیں اور نہ وہ ان کو جائز، اور جو کچھ انہوں نے ان پر خرچ کیا ہو ان کو دے دو، اور تم پر کچھ گناہ نہیں کہ ان عورتوں کو مہر دے کر ان سے نکاح کر لو، اور کافر عورتوں کی عزت کو قبضے میں نہ رکھو، یعنی کفار کو واپس کر دو، اور جو کچھ تم نے ان پر خرچ کیا ہو تم ان سے طلب کر لو، اور جو کچھ انہوں نے اپنی عورتوں پر خرچ کیا ہو وہ تم سے طلب کر لیں۔ یہ خدا کا حکم ہے جو کہ تم میں فیصلہ کیے دیتا ہے، اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ میں اس بات کی حکمت کو جانتا ہوں، لیکن انسان تو اس بات کی سنگینی کو نہیں جانتا، اور یہ تیری آنے والی نسلوں کی اور تیری آخرت کا سوال ہے جن کو میں جہنم سے بچانا چاہتا ہوں۔ اچھی بات یہ ہے کہ کچھ ہی عرصہ پہلے یعنی 27 مئی کو انڈیا کی ریاست مدھیہ پردیش کی ہائی کورٹ نے اپنے ایک فیصلے کے اندر کہا کہ ایک مرد مسلمان اور ہندو عورت ایک دوسرے سے شادی نہیں کر سکتے۔ اس فیصلے کے مطابق ایسی شادیوں کو اسلامی قوانین کی بنیاد پر اور اسپیشل اسٹیٹ میرج ایکٹ کے تحت بھی تسلیم نہیں کیا جا سکتا، لیکن اب تک ہندوستان کے اندر اس کا اطلاق نہیں ہوا، اور ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ایسا ہندو ایکسٹریمسٹ پارٹیاں جو کہ اقتدار کے اندر موجود ہیں ایسا کبھی نہیں ہونے دیں گی، لیکن آخرکار یہ مسئلہ ایک ایشو کے طور پر اب دیکھا جانے لگا ہے، جس کے ہائی لائٹ ہونے کے بعد آخرکار اس کے متعلق اویئرنیس لوگوں کے اندر بڑھے گی، اور شاید پھر کسی دن جا کر یہ سلسلہ کبھی رک بھی جائے، کیونکہ یہ بھی ایک فیکٹ ہے کہ زیادہ تر مسلم یوتھ یا تو ان مسلم ایکٹرز کی اندھی تقلید کا شکار تھی یا پھر اسٹیٹ میڈیا اور پروپیگنڈا کی برین واشنگ کا، جو کہ آہستہ آہستہ اب ایکسپوز ہوتی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ چیز کا ایکسپلین کیا ہے بھائی نے، اور بہت اچھے طریقے سے بتایا کہ کیا صحیح کیا غلط۔ ہمارے ہندوستان میں سب عام ہو گیا ہے، عام ہونا اپنی طرف ہے، لیکن ہم جو اللہ کے احکام کو بھول کر جو شرک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس سے بہت اویئرنیس ہونا چاہیے، کیونکہ شرک اتنا معاف کرنے والا اللہ کے نظر میں نہیں ہے، اللہ کبھی بھی شرک کو معاف نہیں کرے گا، تو ہمیں چاہیے کہ ایسے سب چیزوں سے دور رہیں۔ اللہ سب سے پہلے ہے، اور اللہ کا احکام سب سے پہلے ہے، اللہ کی بات سب سے پہلے ہے، اور جو اللہ سے بیر کرے گا وہ کچھ نہیں حاصل کر پائے گا، تو اس لیے آپ زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو سب چیزوں سے دور رکھیے۔ تو پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔